अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजल रहमान और मियाँ नवाज शरीफ के दरमियान राबता हुआ। मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, ये दो बड़ी जमातें जो हैं, इन पर JUI और मौलाना फजल रहमान एतमाद नहीं कर रहे। शहबाज शरीफ पर भी, पीपल्स पार्टी की क़यादत पर भी, क्योंकि उनके साथ बार बार हाथ करते रहे हैं ये दो जमातें। तो अब मियाँ नवाज शरीफ ने मौलाना को टेलीफ़ोन किया है, उनको यकीन दहानी कराई है कि वो उनके साथ हैं और उनकी जमात उनके साथ मिलकर तहरीक चलाएगी। मौलाना कितने पुरएतमाद हैं, कितनी तवक्को करनी चाहिए मौलाना को, इस पर आज बात करेंगे। रज़ा खत्री साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खत्री साहब, वेलकम टू शो। बहुत शुक्रिया सर। खत्री साहब, नवाज शरीफ को क्यों ज़रूरत पड़ गई मौलाना को फ़ोन करने की? यहाँ पर शहबाज शरीफ मौजूद हैं, मरीम नवाज़ मौजूद हैं, उन पर एतमाद नहीं है, लग ऐसा रहा है। शाकिर साहब, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहली ऐसी अपोजिशन मिली है जो अपोजिशन पहले तो जो पिछली हुकूमत में अपोजिशन थी उसको तो फ्रेंडली अपोजिशन का इल्ज़ाम दिया जाता था, लेकिन ये तो क्लोज़ फ्रेंडली अपोजिशन है ना, अपनी अपोजिशन हुकूमत खुद है। लेकिन इन सारे हालात में आप देखें कि जो पाकिस्तान की सियासत है, अब कोई नज़रियाती सियासत नहीं है, पावर पॉलिटिक्स है। मियाँ शहबाज शरीफ अपने पत्ते खेलते हैं, आसिफ अली जरदारी आपको याद होगा, वो अपने पत्ते खेलते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी नौजवान हैं और उनका खून गर्म है, तो इस हवाले से वो उनके बयानात जरदारी साहब से कुछ मुख्तलिफ हैं। लेकिन अल्टीमेटली हम देखते हैं कि पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं, खुसूसन अपोजिशन की जमात, वो इस्टेब्लिशमेंट के आशीर्वाद के इंतज़ार में होती है। तो यही सबब है कि मौलाना साहब के ताल्लुकात इस्टेब्लिशमेंट से अब अच्छे नहीं रहे। और हम देखते हैं कि जब वो लाए थे अपना आज़ादी मार्च यहाँ पर, तब भी चौधरी बरादरान ने उन्हें ये यकीन दिलाया कि भाई ये हुकूमत जो है वो मार्च तक ख़त्म हो जाएगी। लेकिन हमने देखा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ और ख़ुद फिर मौलाना फजल रहमान ये शिकायतें भी करते हमें नज़र आए। लेकिन हम देखते ये हैं, क्योंकि चौधरी बरादरान तो चलें, हमने समझा कि वो हमारे जो मुक़्तदर इदारे हैं उनका पैगाम लाए थे। लेकिन फिर जब ये बात मौलाना ने ख़ुद खोली तो इमरान खान साहब भी नाराज़ हुए कि चौधरी बरादरान को कौन सी क़ुव्वतों ने कहा था कि ये हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। इसी वजह से चौधरी बरादरान के दरमियान, इमरान खान के दरमियान एक जो है वो गैप बढ़ा। नतीजे में फिर हमने देखा कि कुछ और लोग दरमियान में पड़े ताकि इनका गैप ख़त्म किया जाए। अब मामला पंजाब में इनके ठीक हैं, बहुत सारी चीज़ें इनके हाथ में आ गई हैं, वो वहाँ ठीक हैं। मियाँ नवाज शरीफ का जो इशू आपको याद होगा, जब मरीम नवाज़ के नैब पेशी पर उनके गाड़ियों पर पथराव हुआ और जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस दिन भी मरीम बीबी ने ही इनको फ़ोन करके कहा कि मेरे मगर ज़राए के मुताबिक कि उनके अंकल तो नहीं आ रहे सामने, आप ही प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें। मेरा ख़्याल ये है कि एक तरफ तो मुमकिन है मियाँ साहब ने उनको शुक्रिया अदा करने के लिए फ़ोन किया हो, दूसरा ये है कि वो उनको इंगेज रखना चाहते हैं। इसलिए इंगेज रखना चाहते हैं क्योंकि मौलाना अपोजिशन की एक मौसर आवाज़ हैं और वो चाहते हैं कि मौलाना अगर हमारे साथ होंगे, नाराज़ नहीं होते, तो मुमकिन है कि हमारा ये जो काम चल रहा है उसमें वो जान डालते रहें। तो यही सबब है कि हर कोई अपने अपने तौर पर जो है वो बार्गेनिंग कर रहा है। छोटी सी मिसाल में आपको ये पीपल्स पार्टी की जानिब से आज सिंध भर में मुजाहरे किए गए, कराची पर कब्ज़ा नामंजूर। लेकिन आज ही वज़ीर आला सिंध यहाँ पहुँचे, चेयरमैन NDMA और जो दीगर वफाकी वज़रा थे के साथ मामलात उन्होंने कराची के ऊपर काफ़ी तय कर ली। इसका मतलब ये था कि कराची में गवर्नर राज के हवाले से जो बातें चल रही थी, अब वो समझे ख़त्म हो गई, एक नया सिलसिला चलने के लिए। अब आप देखिएगा कि पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ या कराची को वफाक के हवाले करने के खिलाफ जो मूव थी वो काफ़ी थम जाएगी, ठंडी हो जाएगी। यही सूरत-हाल अब यहाँ है। अब मियाँ नवाज शरीफ असल में एक ख़बर तो बना सकते हैं, मौलाना को फ़ोन किया, ये किया, लेकिन आने वाले दिनों में मुझे ऐसा नहीं लग रहा। ये तीनों बड़ी जमातें हैं, मौलाना को अगर छोड़ भी दें तो दो बड़ी जमातें अपने इस इंतज़ार में कि किस तरह हालात हमारे हक़ में हों ताकि हम जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़। लेकिन मौजूदा हालात में मुझे कोई ऐसी कोई बड़ी तब्दीली नजर नहीं। शहबाज शरीफ साहब अपोजिशन के साथ तहरीक में शामिल होने के लिए तैयार नहीं है। APC अपोजिशन कह रही है, बिलावल कह रहे हैं कि APC बुलाएं, आप अपोजिशन लीडर हैं, वो APC के लिए बुलाने के लिए तैयार नहीं है, डिले होती जा रही है।
مریم نواز پر پتھراؤ ہوتا ہے، مریم نواز بھتیجی ہے ان کی، یعنی بیٹی ہے گھر کی، ظاہر ہے بالکل. ان پر پتھراؤ ہوتا ہے تو ان کے حق میں نکلنے کے لیے پریس کانفرنس کے لیے یا میڈیا ٹاک کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. مریم کو، مولانا کو فون کرنا پڑ رہا ہے. تو شہباز شریف کی پالیسی مطلب کرنا کیا چاہ رہے ہیں وہ؟ پھر میاں صاحب کو مداخلت سر، کرنی پڑ رہی ہے. دیکھیں نا، آپ کو یاد ہوگا جب مریم نواز کے اوپر میرا خیال اٹیک ہوا تھا یا کیا ہوا تھا مجھے یاد نہیں ہے، بلاول بھٹو صاحب پارلیمنٹ ہاؤس میں اپنے چیمبر میں بیٹھے تھے، وہاں سے نکلے اور جذباتی آ کے خطاب کیا. ہاں، اگر اتنی کرج بھی جس میں شہباز، یہ کہا تھا تم اتنے بے غیرت ہو. ہاں، اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر اتنی کرج شہباز شریف میں ہو نا تو ملک کے حالات تبدیل ہو جائیں. عوام جتنے بھگت رہے ہیں ان 2 سالوں کے اندر، ہم نے دیکھا کہ بنیادی ضرورت کی جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ جو ہے وہ مہنگی ہو گئی ہیں، اور یہ ساری صورتحال انتہائی خراب ہو چکی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اپوزیشن بالکل اپنے ذاتی مفادات کے گھر تو اس کی محتاج ضرور ہے، لیکن عوام کے لیے وہ اکٹھی ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. اور دوسری بدقسمتی یہ کہ میڈیا اورینٹیڈ پالیسیز بنائی جاتی ہیں. یہ اے پی سی کا جو معاملہ ہے یہ ہماری تو ضرورت زیادہ بن گیا، اپوزیشن کی تو مجھے نظر نہیں آ رہا. نہیں تو یہ مولانا کا جو فون آیا ہے میاں صاحب کا، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون اب اس فون کے بعد کوئی سیریس مولانا کے ساتھ تعاون کرے گی یا سیریس ہو کے چلے گی؟ نہیں، میں نے آپ کو پہلے کہا نا کہ یہ انگیج رکھنے کے لیے کیا ہے مولانا صاحب. اب جب آپ انگیج رکھیں گے تو ظاہر ہے مولانا صاحب پہلے ہی ان سے ان کی شکایت ہے. اس بار دوبارہ انگیج کرنے جا رہے ہیں. مولانا صاحب کے پاس بھی راستہ نہیں ہے اور ان کے پاس بھی نہیں ہے. تو اس ساری صورتحال میں بس دیکھو اور انتظار کرو کی پالیسی ہے، اور مجھے کوئی زیادہ تبدیلی نظر نہیں ہے. تو اپوزیشن اسی طرح ہی تتر بتر رہے گی ان حالات میں بکھری رہے گی؟ کیونکہ جس طرح نیب کی صورتحال ہے، رات بھی جو عمران خان نے انٹرویو دیا وہ اپنے اسی نیریٹو پر قائم ہے. اس میں ان کو بالکل کوئی لچک نہیں آئی. کتنا نقصان ہوا، کتنا فائدہ ہوا، وہ ایک طرف ہے، لیکن وہ وہیں کھڑے ہوئے. تو آپ سمجھ لیں کہ یہ جو ساری صورتحال ہے اس میں اپوزیشن تقسیم رہے گی. اپوزیشن کوئی ایسی چیز نہیں کر سکے گی جس سے حکومت کو پریشانی ہو یا عوام کو کوئی فائدہ. مولانا کیا کریں گے پھر؟ مولانا میرا خیال اب فوری طور پر کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ آزادی مارچ کر چکے. اب ایک بڑی تحریک چلانے کے لیے آپ کو بھرپور تیاری کی ضرورت بھی ہوتی ہے، اور پھر آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی نتائج بھی تو ہو نا. تو یہ نتائج بھی کوئی نہیں تو ملا. پھر تو حکومت کو موجودہ جو کپتان کی حکومت ہے اس کو تو مزید ٹائم ملے گا، ٹائم ملے گا بالکل بھی نہیں. اور عوام کا حشر، ملک کا حشر کیا ہوگا؟ وہ تو آپ کے سامنے ہے. 40 روپے چینی بھی بڑھ گئے، تنخواہیں 60% کم ہو گئیں، لوگ دھڑا دھڑ بے روزگار ہو گئے، نوکریاں مل نہیں رہیں. جن کو گھر دینے تھے ان کا بھی کچھ نہیں ہو رہا. یہ کہہ رہے تھے کہ ہم پورا سسٹم صاف کریں گے، بجائے صاف کرنے کے انہوں نے اس کو مزید کرا. تو یہ تیسرا پارلیمانی سال شروع ہونے جا رہا ہے، تو اس میں بھی اپوزیشن اسی طرح ہی چلے گی یا کوئی تیسرے پارلیمانی سال میں، کیونکہ اب تو کرونا بھی سر ختم ہو آپ گیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں، پارلیمانی سال کی کنڈیشن یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر بھی نہیں آتے ایوان کے اندر، قائد ایوان بھی نہیں آتے. وہ تو ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ موجودہ واحد پارلیمنٹ ہے جو بغیر اپوزیشن لیڈر اور بغیر قائد ایوان کے چل رہی ہے. بالکل. تو اگر آپ سمجھیں کہ کپتان کے بغیر جو چل رہی ہوتی ہے گاڑی، تو وہ ہمارے پاس بسوں جو کھٹارا بسیں ہوتی ہیں نا، اس کے پیچھے لکھا ہوتا ہے کہ چلی جا رہی ہے خدا کے ساتھ. تو یہی کام ہے، بس کیا کریں گے اس کو. نہیں، مولانا تو مسلسل ابھی بھی خواہش مولانا کی ہے کہ کوئی تحریک چلائیں حکومت کا. آج حکومت جائے، کل نیا دن ہو. میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاؤں، مولانا کے اوپر 2 سال سے حکومت لگی رہی کہ باتیں کرتی رہی، ساری چیزیں، کرپشن کا الزام تو کوئی نہیں آیا، کوئی ریفرنس نہیں آیا. نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. کشمیر کمیٹی کے حوالے سے یہ بہت ساری باتیں کرتے رہے لیکن کیا کچھ نہیں. اور ان دونوں جماعتوں سے ٹف ٹائم بھی مولانا نے زیادہ دیا. تو یہ تو پہلے جو ہے وہ ان کے ہاتھ ان کے اوپر پڑتے، لیکن ایسا کچھ نہیں. لیکن مولانا کے برعکس یہ جو 2 جماعتیں ہیں ان کے ہاتھ تو رنگے ہوئے ہیں نا کسی نہ کسی شکل میں. یہ ایک الگ بات ہے کہ آپ کس کے خون میں؟ خون میں نہیں، کرپشن. کرپشن. ٹھیک ہے نا. اب یہ ایک الگ بات ہے کہ پراسیکیوشن ہماری اتنی کمزور ہے، ان کے ثبوت ان کے پاس بالکل نہیں ہے. لیکن ہم سب سمجھتے ہیں، عام آدمی بھی سمجھتا ہے کہ ان کا جو لائف اسٹائل ہے، جتنے اخراجات ہیں، وہ جو خرچے وہ دکھاتے ہیں اس سے کبھی پورے نہیں ہو سکتے. تو یہ ایک ایسی مطلب چیز، پرانی تنخواہ پہ چلتے رہیں گے ہاں، سارے. یہ بڑا مکسچر کام ہے. پرانی اور تنخواہ پہ سارے چلتے کام کرتے رہیں گے. آپ ایسا کہہ سکتے ہیں. چلیں، بہت شکریہ کھٹری صاحب. ویورز، کھٹری صاحب کی رائے آپ نے سنی. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.